बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतशम नाजरीन व सामीन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन कराम, एवरी फ्राइडे आप हमारे चैनल पर तफसीरुल कुरान सुनते हैं। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हमने सूरह बकरा की 171 आयात पर बात कर ली थी और आज हम सूरह बकरा के वर्स 172 से लेकर 177 तक बात करेंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने मौजू की जानिब बढ़ते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी ज़ुबान से कलमातुल हक़ को जारी फरमा दें। तो नाज़रीन कराम, सबसे पहले बात करें आयत नंबर 172 पर। तो इसका मौजू कुछ इस तरह से है। इस आयत में अहले ईमान को उन तमाम पाकीज़ा चीज़ें खाने का हुक्म दिया गया है जो अल्लाह ताला ने हलाल की हैं और उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने की ताकीद की गई। इससे एक ये बात मालूम हो गई कि अल्लाह ताला की हलाल करदा चीज़ें ही पाक और तैयब हैं। हराम करदा अशिया पाक नहीं, चाहे वो नफ्स को कितना ही अट्रैक्ट करें, नफ्स को कितनी ही मरगूब हो। जैसे आज आप यूरोपियन कंट्रीज़ में देख लें तो जो पोर्क है, जो सूअर का गोश्त है, वो बड़ा ही यूरोप के लोग उसे पसंद करते हैं। और दूसरा ये कि बुतों के नाम पर जो मंसूब जानवर और अशिया को मुशरिकीन, जैसे आपने लास्ट एपिसोड में देखा था कि जो मुशरिकीन थे वो अपनी तरफ से जो जानवर हुआ करते थे, हलाल जानवर, उनको हराम करार देते थे। तो यहाँ से ये मालूम हुआ मुशरिकीन का ये अमल गलत है। वो इस तरह एक हलाल चीज़ को हराम नहीं करार दे सकते। तुम उनकी तरह इन चीज़ों को हराम मत करार दो। हराम तो सिर्फ वही चीज़ें हैं जिनकी तफसील इसके बाद वाली आयत में हम डिस्कस करेंगे। तीसरी जो बात इस आयत नंबर 172 में बयान की गई वो ये कि तुम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत गुजार हो तो अदाई शुक्र का एहतमाम करो। नाजरीन कराम, बात करें आयत नंबर 173 पर। तो 173 आयत में 4 ऐसी चीज़ें जो हराम करार दी गई हैं उन पर तफसीली मौजू बयान किया गया है। नाजरीन कराम, अब ये आयत पढ़कर इससे मुराद ये नहीं लिया जा सकता कि इस्लाम में सिर्फ 4 चीज़ें ही हराम हैं, बल्कि ऐसा नहीं है। बहुत सी ऐसी हराम किस्म की खुराक, जो हराम किस्म के जानवर, हराम खुराकें जो कुरान के मुख्तलिफ़ चैप्टर्स में, मुख्तलिफ़ सूरतों में बयान हुए हैं, लेकिन जहाँ सिर्फ 4 चीज़ों का ज़िक्र है, इससे ये मुराद नहीं लिया जा सकता कि सिर्फ 4 चीज़ें ही हराम हैं। तो और आप वैसे भी जानते हैं कि मुख्तलिफ़ चैप्टर्स के साथ साथ अहादीस में भी बहुत सी हराम चीज़ों का ज़िक्र किया गया है। इसीलिए एक मोमिन के लिए एक कुरान के साथ हदीस पर अमल करना, हदीस को पढ़ना, उसको भी नज़र में रखना बहुत ज़रूरी है। और नाज़रीन कराम, बिलखसूस जिस तरह मुशरिकीन के बारे में हम बयान कर रहे थे कि वो हराम जानवरों को भी हलाल जानवरों को हराम करार देते थे, तो अल्लाह ताला ने इधर उनको भी आंसर किया है कि वो हराम नहीं है। हराम तो सिर्फ ये चीज़ें हैं। नाज़रीन कराम, अब 1 बाय 1 इन चारों पर बात करते हैं। सबसे पहले नंबर 1 पर जो इस आयत में बयान किया गया है वो मुर्दार। मुर्दार से क्या मुराद? मुर्दार से मुराद वो हलाल जानवर है जो बग़ैर ज़बा किए तिब्बी तौर पर या किसी हादसे की सूरत में मर जाए, या ये कि शरी तरीके के ख़िलाफ़ उसे ज़बा किया गया हो, जैसा कि गला दबा कर या इसके अलावा पत्थर और लकड़ी वग़ैरह से उसे मार दिया जाए। ये तमाम चीज़ें मुर्दार में आ जाता है। नाज़रीन कराम, हदीस शरीफ में 2 ऐसे जानवर जो मुर्दार हैं उनको हलाल करार दिया गया है, बाकी इसके अलावा तमाम हराम। वो 2 जो मुर्दार जानवर जो हलाल करार दिए गए हैं, एक मछली, दूसरा टड्डी। नाज़रीन कराम, इसके बाद बात करें नंबर 2 पर। तो नंबर 2 चीज़ जो हराम करार दी गई है वो है खून, यानी कि ब्लड। इससे मुराद वो खून है जो ज़बह करते हुए निकलता और बहता है। और यहाँ एक बात हमेशा याद रखिए कि जो खून बह रहा है, जो खून निकल गया है, वो तो हराम है, लेकिन अब गोश्त के साथ ही जो खून लगा रह जाए वो हराम नहीं है, वो हलाल है।
یہاں بھی حدیث کی روشنی میں وہ دو خون بھی بیان کر دوں جو حلال ہیں، کلیجی اور تلی۔ ناظرین اکرام، بات کریں نمبر 3 پر تو خنزیر، پورک، سور کا گوشت۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ بے غیرتی میں، یہ ایسا جانور ہے جو بے غیرتی میں بہت آگے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس جانور کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ سور کھانے کے، پورک کھانے کے بہت سے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں، بہت سے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں، جسے آج میڈیکل سائنس بھی پروو کر رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم اس سے اگلی ایپیسوڈ میں انہی پر ہم بات کریں گے، اردو اور انگلش دونوں موضوعوں میں ہم بات کریں گے۔ تو جو سور ہے، آپ جانتے ہیں کہ نجاست پسند، گندگی پسند جانور ہے، اور اس کا گوشت کھانے سے کیا کیا آپ کے نقصان ہوں گے اس پر ہم بات کریں گے۔ تو اس کے بعد ناظرین اکرام، نمبر 4 پر بات کی جائے جو اس آیت کی روح سے، وہ یہ کہ غیر اللہ کے نام پر ذبح کیے جانے والے جانور۔ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ پولیتھیسٹ آف عربز جو تھے، عرب کے مشرکین تھے جو تھے، وہ لات و عزا وغیرہ کے ناموں پر جانور ذبح کیا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ آگ کے نام پر، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مجوسی جانور ذبح کیا کرتے تھے۔ تو ایسے تمام قسم کے جانور جو غیر اللہ کے لیے ذبح، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیے جائیں، حرام۔ ناظرین اکرام، اس کے بعد جو نیکسٹ 2 آیات ہیں ان پہ ناظرین اکرام ہم پہلے بھی سورہ بقرہ کے موضوعات میں بات کر چکے ہیں۔ یہودیوں کا جو ایک طرز عمل بیان کیا گیا تھا کہ وہ آیات کو، تورات کی آیات کو چھپایا کرتے تھے، اور جس طرح بھی وہ سارا ایک ردم تھا ہم نے بیان کیا۔ تو اب ہم آیت نمبر 176 پر بات کرتے ہیں۔ تو آیت نمبر 176 میں ایک ڈیفرنٹ موضوع بیان کیا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ آیت جو ہے، آیت نمبر 176، یہ قبلے کے زمن میں نازل ہوئی۔ آپ جانتے ہیں کہ جو جیوز ہیں، جو یہودی ہیں، وہ اپنے قبلے کو، جو بیت المقدس کے یروشلم کے ویسٹرن سائڈ پہ، مغربی سائڈ پر ہے، اور جو کرسچنز ہیں ان کو جو ان کا قبلہ ہے وہ یروشلم کا جو مشرقی حصہ ہے، وہ اپنے قبلوں کو بڑی اہمیت دے رہے تھے اور اس پر فخر بھی کرتے ہیں۔ دوسری طرف جو مسلمانوں کی تحویل قبلہ چینج جس وقت ہوا تو اس پر وہ بڑی باتیں بھی کرتے، جس سے بعض مسلمان بھی بعض دفعہ کبیدہ خاطر ہو جاتے۔ جہاں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ مشرق یا مغرب کی طرف رخ کر لینا بذات خود کوئی نیکی نہیں، بلکہ یہ تو صرف مرکزیت اور اجتماعیت کے حصول کا ایک طریقہ ہے۔ اصل نیکی تو ان عقائد پر ایمان رکھنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں، اور ان اعمال و اخلاق کو اپنانا ہے جس کی تاکید اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، اسی آیت میں اللہ تعالیٰ پر اس آیت میں ان عقائد کو، ان اعمال کو بیان کیا جا رہا ہے۔ نمبر 1 یہ کہ اللہ پر ایمان یہ ہے کہ اس سے اپنی ذات و صفات میں یکتا، تمام عیب سے پاک، اور قرآن و حدیث میں بیان کردہ تمام ایٹریبیوٹس، تمام صفات باری کو بغیر کسی تعویل و تعطیل کے تسلیم کیا جائے۔ آخرت کے روز جزا ہونے، سزا ہونے، حشر نشر اور جنت و دوزخ پر بھی یقین رکھا جائے۔ اس کے بعد الکتاب کا لفظ استعمال کیا گیا، جس سے مراد تمام آسمانی کتابوں کی صداقت پر، ان کی اتھینٹسٹی پر ایمان ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے ہم مسلمز ہیں، ایز اے مسلم ہم چاروں آسمانی کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ تورات کو بھی ہم مانتے ہیں، زبور، سام کو بھی ہم مانتے ہیں، تورات، زبور، انجیل کو، بائبل کو، قرآن کریم کو، ہم چاروں آسمانی کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں ایسا مومن۔ اس کے بعد کہا گیا کہ فرشتوں کے وجود پر بھی ایمان رکھا جائے اور تمام پیغمبروں پر یقین رکھا جائے۔ یہاں ذرا غور کیجئے، تمام پیغمبروں پر یقین رکھا جائے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہودیوں کا جو طریقہ تھا وہ تو باقی تمام نبیوں اور رسولوں کو مانتے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر بیٹھے، ادھر سے گمراہ ہو گئے۔ اب کرسچنز کی حال دیکھ لیں، تمام کے تمام نبیوں کو مانتے ہیں سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اب یہاں کہا جا رہا ہے کہ تمام کے تمام نبیوں رسولوں پر ایمان لانا، تمام کے تمام کو ماننا، یہ نہیں کہ تم ایک کو نہیں مانو، دو کو نہیں مانو، چلو خیر ہے بخشے جاؤ گے۔
نہیں نہیں، تمام کو ماننا، تمام پر ایمان لانا۔ ناظرین کرام، ان چیزوں پر ایمان لانے کے بعد ایک مسلم کے لیے، ایک بلیور کے لیے جو ضروری چیزیں ہیں وہ بھی بیان کی جا رہی ہیں کہ جو شخص مال سے محبت کرنے کے باوجود قرابت داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں اور سوال کرنے والوں کو دے، اس کے علاوہ غلاموں کو آزاد کرے، نماز کی پابندی اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرے، جب وعدہ کرے تب اسے پورا کرے، تنگ دستی، دکھ اور لڑائی کے وقت صبر کرے، یہی سچے لوگ ہیں اور یہی پرہیزگار لوگ ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں۔